السلام علیکم دوستو، میں ہوں زندہ دل چینل سے۔ میں جو آج ویڈیو بن رہا ہوں، یہ ویڈیو ہے اپنے دیواروں پر ماربل بارڈر سکوز لگائیے، اپنا زندگی روشن کرے، اپنا گھر روشن کرے، اپنا بنگلہ روشن کرے، آپ کو خود روشن کرے۔ یہ جو آپ دیکھ رہا ہے، یہ ایک دیوار ہے، اس پر سٹرابری ماربل لگا ہوا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ انسان کہتا ہے کہ میں اس دیوار کو بار بار دیکھوں، بار بار دیکھوں، بہت خوبصورت اور اچھی طرح ہے، گول اس میں بارڈر لگا ہوا ہے۔ انشاءاللہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم اپنی نمبر ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ یہ ہم اپنے گھرانے میں خود موجود ہے، اپنے دیواروں پر بارڈر ماربل لگانے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم سے خریدنے کے لیے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جو آپ دیکھ رہا ہے، یہ جٹ بلیک ماربل لگا ہوا ہے، گول بارڈر بھی لگا ہوا ہے۔ دیوار ایسا لگتا ہے کہ انسان کہتا ہے کہ ہم اس کو تین تین بار دیکھو، بار بار دیکھو، بار بار دیکھو۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو اس لیے ہے کہ آپ اپنے دیوار کو ایسا سنبھالا کرے، ایسا خوشگوار رکھے، ایسا مزیدار خوبصورت رکھے۔ انشاءاللہ دوسری ویڈیو پہ ملے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کرے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے۔ ہم سے خریدنے کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں ماربل، ہم اپنے نمبر ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ اور ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے اور اس کو 6000 لائک دے۔ ہم نے اس ویڈیو پر 6000 لائک رکھ دیا ہے کہ اب آپ کو اپنے ویو 6000 لائک دے دیں گے۔ آپ ہمارا ویڈیو لائک کریں، انشاءاللہ دوسری ویڈیو پہ ملے گا۔ اپنا خیال رکھے، اللہ خدا پاک۔